پاک ملائکی نے سلام کدی جے آدم علیہ السلام ان گھرانے جو وسیلو مٹھے تے جنت جا ہائے واہ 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 صفا بن نبی دے والے جو تو میں سائیں تو مختصر جو دعا گھرو پتہ پتہ عالم خطاب کرے ویا ان دے کرے تھوڑو پتر چلدا تھکی جا ہو سلام جو دروازو کھلے تو ان گھرانے جے صدقے ماتم بولو ان گھرانے گا بغیر جنت یا اللہ سبحانہ یا اللہ ماتم آدم علیہ السلام جے لا جنت جا وری دروازہ کھلیا ان آیت کے کوٹ کن تھا تفسیر میں لکھن تھا چونتا مجھے محبوب جی دربار میں ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ عرض کیو یا رسول اللہ وہ کلمہ کہہ رہا وہ دعا کہہ رہی اسا کے بھی تو بدھائیو مجھا محبوب مسکرائے چونتا اے ابن عباس وہ دعا وہ وسیلو ما مصطفیٰ جی ذات ہی مجھے مرتضیٰ جی ذات ہی مجھے فاطمہ جی ذات ہی مجھے حسن حسین جی ذات ہی اسا پچل تلن جو وسیلو وٹھی آدم علیہ السلام کریم جی ذات بابرکات جو رحمت جو دریا جوش میں اچی ہوا اللہ تعالی جی ذات بابرکات فرمائے تو او آدم ساڈا 300 سال دعا گھری تھی پر قبول کان کئی تھمائے بدھی تو جی ضرورت ہم ہانے تو کے بی دعا تو سکھاریا ہے اج ماں تو تے راضی تھی پیو آیا پر بہانو تو بنایا اوہے اکھر چاو تو معاف کیا ہے فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم خدا تعالی جی ذات بابرکات پانچ پاک کلام میں فرمایا ہوا فتلقى آدم من ربه کلمات آدم علیہ السلام پانچ رب کا کلمہ سکھیا ہوا مانا رب پانا دل میں ودھا سکھاریا تے یہ کلمہ رب نا ظلم لاوارا چھڈے دے ہن ہی کلمہ چو تو معاف کیا ہے اوے کیڑا کلمہ ہا آدم کے پان ہی پان خیال اچیو رب نا ظلم نا چیم ساڈا 300 سال گزری ویا دعا قبول کان تھیا ہکڑی دوا ما فائدو نہ تھیندو آ اوہ دوا مٹائے وری بی وٹھنی پوندی آ آدم وظیفو مٹائے تو دل جو دل میں الکاؤ تھو دل جو دل میں الہام تھو دل جو دل میں رب لفظ ودھا وے لفظ کیڑا ہا او مجا مولا اج مکھے محمد کریم جے صدقے معاف کر یا رسول اللہ کانجے صدقے معاف کر چو محمد عربی جے صدقے سب چو صلی اللہ علیہ وسلم ناڑے چو صلی اللہ علیہ وسلم بس آدم یہ اکھر چا یا رب جبریل کے مکلی بج ہوا کے وٹھی آدم سا ملا ہے بھئی ایک بجے پٹھے پہ ڈوڑن بنی کے پانا میں ملا ہے بنی کے ونی چو تو قد غفرت لکم تاکہ معاف کرے شریو